वालेकुम। आप देख रहे हैं क्रिप्टो अपडेट्स विद साहिल और इस वीडियो में बात करने जा रहा हूं बीलफ कॉइन के बारे में। बीलफ की कल एक बहुत कमाल की मीटिंग हुई है 15 अप्रैल, जो आपको पता है बीलफ की बहुत बड़ी मीटिंग थी और वाकई मीटिंग सुन के मज़ा आ गया मुझे। आज जो अपडेट्स दूंगा बीलफ के होल्डर्स, आपके लिए मज़े का दिन है, आपके लिए बहुत अच्छा दिन है। आप कहेंगे साहिल भी मज़ा आ गया, इतनी बड़ी स्टेटमेंट मैं इसलिए दे रहा हूँ भाई, क्या अपडेट दी उमर खान ने। अब पता चल रहा है कि बीलफ की क्या पावर होगी। ये हवाई बातें नहीं है, अभी आपको अपडेट दूंगा, आपको पता चलेगा। कुछ कम्युनिटी के भी क्वेश्चन हैं जो आए हुए हैं, उनका सवाल भी दूंगा। पूरी वीडियो देखें, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। नई अपडेट्स आई हैं जो कल की मीटिंग में हुई हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले जो मीटिंग है वो है 3.5 घंटे की, ठीक है। उसमें कंपनी ने, उमर खान ने जो है ना अपने 12 से 13 प्रोजेक्ट्स, इन सब के बारे में बताया है। आखिर में बीलफ के बारे में बताया था। मैं 3.5 घंटे तक मीटिंग सुनता रहा हूँ। मीटिंग में ये था कि सबसे पहले उमर खान ने कहा कि आप अब BLV कॉइन इसको नहीं कहेंगे, ये बीलफ कॉइन है, इसकी अपनी ब्लॉकचेन है, आपको जैसा कि पता है। दूसरी बात, उमर खान साहब ने जो अपडेट दी है, कहा है कि जो बीलफ की सर्कुलेटिंग सप्लाई है वो आपको पता है 20 बिलियन है और पूरी की पूरी 100% सर्कुलेटिंग सप्लाई जो है ना मार्केट में आएगी। यूँ नहीं है कि BFIC की तरह पहले 50% फिर 50%। बीलफ की, BLV कॉइन की पूरी 100% सर्कुलेटिंग सप्लाई आएगी, उसके बाद कोई सप्लाई नहीं आएगी। ये बहुत अच्छी बात होती है कि सर्कुलेटिंग सप्लाई 100% आए और फिर उसके बाद कोई सप्लाई ना आए, वो उसी सप्लाई में कटौती हो। और एक और अपडेट, उमर खान साहब ने कहा है कि जो भी आप ट्रांजैक्शन करेंगे एक्सचेंज ऑन में या कहीं और लव वॉलेट में या मेटामास्क में अगर आप डाल देते हैं या कहीं पे भी डाल देते हैं, तो आपको 1% BLV फ़ी देनी पड़ेगी हर ट्रांजैक्शन के साथ। अगर फ़र्ज़ किया मैंने मेटामास्क से लव वॉलेट में बीलफ किए, मेरी 1% बीलफ ट्रांजैक्शन फ़ी में कटेगा, बीलफ 1%। अगर मेरे पास 100 BLV है, मैं 100 को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ लव वॉलेट में, तो मुझे जो है 99 मिलेंगे वापस। अगर मैं दोबारा लव वॉलेट से जो है ना एक्सचेंज ऑन पे करता हूँ ट्रांसफ़र, तो मेरे फिर एक काट जाएगा, फिर मेरे 98 हो जाएंगे। और अगर मैं 98 को दोबारा लव वॉलेट में करता हूँ, मेरी फिर 1% ट्रांजैक्शन कटेगी। अगर मैं 100 दफ़ा ट्रांजैक्शन करूँगा तो मेरे 100 के 100 कॉइन जो है वो ख़त्म हो जाएंगे ट्रांजैक्शन फ़ी में ही। और ये सारे के सारे कॉइन जो 1% ट्रांजैक्शन फ़ी हर प्रोजेक्ट में आने वाली है, एक्सचेंज ऑन में, OKX में, सब में उमर खान साहब ने कहा ट्रांजैक्शन फ़ी लगेगी बीलफ के रूप में। और ये सारी ट्रांजैक्शन फ़ी मंथ के एंड में मीटिंग होगी और आपके सामने बर्न करेंगे, जिससे इसकी सप्लाई बहुत कम होगी। और बहुत बड़ी अपडेट है, आप ख़ुद देखें। अगर एक चीज़ मैं बार बार कर रहा हूँ, मैं अगर लव वॉलेट से एक्सचेंज ऑन पे ट्रांसफ़र करता हूँ बीलफ, तब ट्रांजैक्शन फ़ी काट रही है। दोबारा अगर उस पर कर रहा हूँ फिर ट्रांजैक्शन फ़ी मेरी काट रही है, कटी ही जा रही है। जिससे होगा ये कि बीलफ की जो ये 20 बिलियन की सप्लाई है ना, ये तो आप समझे ख़त्म होना शुरू हो गई। कितनी बड़ी अपडेट थी। साथ में अभी तो अपडेट्स शुरू हुई हैं। इनोवेशन फैक्ट्री ने एक काम किया, बहुत कमाल का काम। उमर खान ने कल मीटिंग में ही लाइव किया अपना एक प्रोजेक्ट। अब आप कहेंगे एक प्रोजेक्ट क्यों आया, नया प्रोजेक्ट क्यों आया? भाई वो नया प्रोजेक्ट है ही बीलफ का। वो ना आप उसमें इनोवेशन फैक्ट्री ने पैसे कमाने हैं, ना जो है ना किसी नए इन्वेस्टर आएंगे उनने पैसे कमाने हैं। बीलफ के होल्डर्स हैं, उन्हीं के पैसे हैं। कैसे? कहने का मतलब है जब एक्सचेंज ऑन पे बीलफ लिस्ट हो जाएगा, होने वाला है 1 से 1.5 हफ्ते में। उमर खान साहब ने कहा आपको 1 से 1.5 हफ्ते में बीलफ लिस्ट होते हुए दिखेगा। जैसे एक्सचेंज ऑन लाइव होगी, आप जाएंगे एक्सचेंज ऑन में डिपॉजिट करेंगे और जितना मर्जी चाहें अपना टोकन सेल कर दें। जो प्राइस $0.01 जो रखी गई है पाकिस्तानी 3.5 रुपये, इंडियन ₹1.10। आप चाहें, आपके पास अगर 10 लाख BLV टोकन है, आप 10 लाख के 10 लाख सेल करें बिना झिझक, बगैर किसी मुश्किल के। अगर आप निकलना चाहते हैं निकल जाएँ 500 दिन से पहले। पर अगर आप लोगों ने समझें, वहाँ पर आप लोगों ने 5 लाख BLV अपने जो है ना विड्रा किए, मतलब कि सेल कर दिए, आपको उसका $5,000 मिला। $5,000 मिला उस प्राइस के हिसाब से मैंने कैलकुलेट किया, ठीक है। उमर खान साहब बता रहे थे इस तरह। और आप उस प्रोजेक्ट में आते हैं, वो AI बेस्ड प्रोजेक्ट है। पहली बात ये मैं आपको बता दूँ, AI का बेस्ड प्रोजेक्ट है। AI उसके साथ जुड़ा हुआ है। जिस तरह आप देखते हैं आजकल AI कितना इन हो चुके हैं। आप उधर जाएंगे, उधर जाके आप कितने ज़्यादा उधर ऑर्डर्स हैं उस प्रोजेक्ट में। उस प्रोजेक्ट में यही अपने बीलफ का फ़ंड लेके जाएंगे USDT, और वहाँ जाके आप जो है ना उसको खुद कर देंगे कि इतने % के हिसाब से मुझे प्रॉफिट होना चाहिए। और आपको 2 से 3 दिन के अंदर आपके $5,000 जो है वो $10,000 में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब ये पूरा प्रोसेस आपको समझ नहीं आ रही होगी, वीडियो जब है ना आप आज सारा नहीं समझा सकता, बस प्रोजेक्ट के बारे में बताया है कि उस प्रोजेक्ट में बीलफ की अंधाधुन खपत है, अंधाधुन उसकी सप्लाई आ रही है उस प्रोजेक्ट में। उस प्रोजेक्ट में अगर 50,000 बंदा भी, मेरी बात सुने, 50,000 बंदा इन होता है, सिर्फ 50,000, और हो भी जाएगा। प्रोजेक्ट ही ऐसा है, ठीक है, बहुत कमाल का प्रोजेक्ट है, ठीक है। सारा का सारा बीलफ की यूटिलिटी पे बना है, सारा AI बेस्ड है वो प्रोजेक्ट।
وہ یہ سب سے بڑی میٹنگ ہے, سب سے بڑی اپڈیٹ ہے یہ. ساتھ میں ہوگا یہ کہ اس پروجیکٹ میں اب جیسے ہی بی ایل ایف کی 50,000 ممبرز آئیں گے اور بی ایل ایف کی ٹرانزیکشن خالی کریں گے, اتنی بی ایل ایف کی کھپت ہوگی, اتنی کھپت ہوگی کہ 4 سے 5 مہینے کے اندر 10 بلین سے زیادہ کے بی ایل ایف وہ ہو جائیں گے. کیا کہہ رہے ہیں, 10 بلین سے زیادہ کے بی ایل ایف برن ہو جائیں گے, سمجھ رہے, برن ہو جائیں گے. کیونکہ کمپنی کے پاس جو بھی ٹرانزیکشن کے روپ میں اور جو بھی اس پروجیکٹ کی اتنی یوٹیلیٹیز, اس پروجیکٹ میں ساری یوٹیلیٹیز بی ایل ایف کی ہیں, ہر چیز بی ایل ایف پہ ہوگی, بی ایل ایف کٹ ہوگا ہر جگہ. تو بی ایل ایف کی اتنی یوٹیلیٹی پیدا ہوگی کہ جو بھی یوٹیلیٹی کے گیس فیس کے روپ میں بی ایل ایف جو آئے گا نا کمپنی کے والیٹ میں, کمپنی اس کی لائیو میٹنگ کرے گی اور لائیو اس کو برن کرے گی آپ کے آگے, جس سے بی ایل ایف کی سپلائی کم ہوتی رہے گی اور سرکولیٹنگ سپلائی جو 20 بلین ہوگی وہ کم ہوتے بہت کم ہو جائے گی. عمر خان صاحب نے ساتھ میں یہ بھی کہا, ہم یہ نہیں ہے کہ اس پروجیکٹ پہ ہی چھوڑ دیں گے, ہمارے پاس 53 کارڈ ہیں. 53 کارڈ کہنے کا مطلب ہے 53 پروجیکٹس ہیں, 53 پروجیکٹس. میں غلط تھا, میں آپ کو بتا تھا 25 سے 26 پروجیکٹ ہیں, مجھے صحیح طرح نالج نہیں تھا. کیوں نہیں تھا, کمپنی کا مالک ہے, اس کو پتہ ہے اس نے کتنے پروجیکٹس لانے ہیں اور کتنے نکالنے ہیں. اس نے کہا میرے پاس 53 پروجیکٹ ہیں, کسی ایک میں پتہ ایسا پھینکوں گا نا کہ بی ایل ایف کو جو $2 منیمم پہنچا کے چھوڑوں گا. یہ عمر خان صاحب نے کہا ہے اور اچھی میٹنگ دی ہے, اچھے اپڈیٹس ہیں. اب خود دیکھیں کہ جیسے ہی جو ہے اور پروجیکٹس میں عمر خان نے کہا میں سارے کے 53 پروجیکٹس میں بی ایل ایف کی یوٹیلیٹی لاؤں گا اور لانا شروع کروں گا. اور آپ کو میں بتا دوں کل کی میٹنگ میں 11 پروجیکٹس اور بھی لائیو ہو چکے ہیں اور ان میں بی ایل ایف کی یوٹیلیٹی آنے والی ہے. اور رہی بات ایکسچینج ان کی, عمر خان صاحب نے کہا تو وہ اب جو ہے نا ایک سے 1.5 ہفتے کے اندر لائیو ہوگی, اور لائیو ہونے کے ساتھ ہی بی ایل ایف کی جو ہے نا ڈپازٹ شروع ہو جائے گا, بی ایل ایف کی ٹریڈنگ شروع ہو جائے گی. اور لو والیٹ ہے, اس پہ بھی کام چل رہا ہے, وہ بھی 1 سے 1.5 ہفتے کے اندر لائیو ہوگا اور اس پہ بی ایل ایف کی پہلی یوٹیلیٹی آ جائے گی. عمر خان صاحب نے کہا, اور ان نے بڑی اسٹیٹمنٹ دی ہے, انہوں نے کہا آج جو میرے مخالف ہوں گے ان کے منہ بند ہو گئے ہوں گے, اس لیے کمپنی نے آپ کو اتنا ہولڈ کرا رہی تھی, اس لیے کمپنی آپ کو اتنا جو ہے نا کروا رہی تھی, ویٹ کروا رہی تھی. کمپنی نے پیچھے بیک اینڈ میں بہت بڑا سوچ کے رکھا ہوا تھا, بہت بڑا فیوچر سوچ کے رکھا ہوا تھا. اور یار میں اگر آپ کو اپنا آنسٹ دوں نا, کرپٹو کا جتنا مجھے ایکسپیرینس ہے, جتنی مجھے نالج ہے, تو جو اے آئی بیسڈ پروجیکٹ بی ایل ایف کے لیے آیا نا, خالی بی ایل ایف کے لیے, ابھی اس پروجیکٹ کا کیا سسٹم ہے سارا میں آپ کو بتاؤں گا جب کمپنی اس کو فل پروف لائیو کرے گی. لائیو کرنے میں 1 سے 1.5 ہفتہ لگ سکتا ہے, بس اتنا ہی ٹائم لگے گا. لائیو ہو چکا ہے پر اس میں ابھی نا کچھ چینجنگز کرنی ہے, جس کی وجہ سے نا بالکل کلیئر کر کے 100% لائیو کر کے نا جب کمپنی اوپن کرے گی تو وہ پروجیکٹ جو ہے نا وہ اتنا کمال کا پروجیکٹ ہے کہ واقعی بی ایل ایف جو ہے نا اچھی بلی پرائز پہ, جتنا میرا ایکسپیرینس ہے نا $2 پہ, اگر ستمبر تک نہ گیا $2 پہ تو جنوری فروری تک چلا جائے گا اگلے سال کی, ورنہ $1 سے $1.5 پکا ستمبر تک بی ایل ایف جائے گا. اور آپ دیکھیں گے کہ جائے گا, ٹھیک ہے. یہ ویڈیو پڑی رہے گی, آپ اگر نہ گیا مجھے گالیاں لکھنا. یار دیکھیں, ایک تو یوٹیلیٹیز آئی ہیں, دوسری بات یہ ایکسچینج ان پہ لائیو ہو رہا ہے, ساتھ میں 100% آپ سیل کر پائیں گے. ساتھ میں جو ہے اس ایک پروجیکٹ آ رہا ہے بی ایل ایف کی, اتنی اس میں کھپت ہے نا, اتنی یوٹیلیٹی میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں کہ آپ کے جو ہے نا بی ایل ایف آپ کو ملیں گے نہیں کہیں پہ بھی. 2 سے 3 مہینے رک جائیں, آپ بس رک جائیں اور بی ایل ایف کی پرائز دیکھیں. جس نے ایگزٹ لینا ہے ایکسچینج آن پہ جا کے ایگزٹ لے. اور ایک اپڈیٹ یہ بھی دوں کہ آپ لوگوں نے یہ جو بی ایل ایف کے ٹوکن پڑے ہیں ان کو جا کے ایکسچینج آن پہ ایکسچینج کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ ٹوکن ہے, ان کو کوئن بنانا ہے بی ایل ایف کوئن کی بلاک چین پہ. ابھی یہ بی ایل ایف ٹوکن ہے, ان کو وہاں لے کے جائیں گے, کنورٹ کریں گے, آپ کو ایک بی ایل ایف ٹوکن کا ایک بی ایل ایف کوئن ملے گا, جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا, ٹھیک ہے. اور عمر خان نے ایک اسٹیٹمنٹ اور دی ہے, کہتا ہے کہ $2 کو چھوڑ دیں, اگر میں جب ان سب پروجیکٹس میں بی ایل ایف کو لاؤں گا نا تو آپ کو آنے والے 2 سے 2.5 سالوں میں بی ایل ایف $10-12 $50 تک بھی دیکھنے کو ملے گا. اب اس نے کیوں $10-12 اور $50 کا, کیونکہ کرپٹو ہے, کرپٹو میں 100% شیور کوئی بھی نہیں ہوتا, پر کمپنی گارنٹی لے رہی ہے ایک چیز کی تو کمپنی نے کرنا ہے. یہ اپڈیٹس تھی, ابھی کچھ اپڈیٹس رہتی ہیں. کیوں رہتی ہیں یار, اتنی بڑی ویڈیو ہو جائے گی کہ آپ کو وہ اگلی ویڈیو میں بتا دوں گا, کور کر دوں گا, اور اس پروجیکٹ کے بارے میں بتاؤں گا. آپ چلتے ہیں کچھ جو ہے نا کویشچن ایک یہ ہے کہ بی ایل ایف کی ٹریڈنگ کب تک سٹارٹ ہوگی. میرے ایک بھائی نے یہ بھی سوال کیا ہوا تھا. بھائی میں اگر آپ کو سب کو بتاؤں نا, بی ایل ایف کی ٹریڈنگ 1 سے 1.5 ہفتے کے اندر سٹارٹ ہونے والی ہے. ایکسچینج آن پہ آپ اس پہ جا کے 100% سیل بھی کر سکتے ہیں اور اچھا بڑا پروفٹ بک کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. بی ایل ایف کی کتنی یوٹیلیٹیز آئیں گی اور کس منتھ تک ساری آ جائیں گی, تو یار یہ کہنا تو وہ نہیں ہے کہ کتنی آئیں گی, یہ مجھے پتہ چل گیا 52 یوٹیلیٹیز آئیں گی. کمپنی جتنا کہہ رہی, عمر خان نے جب کل کی میٹنگ میں کہا کہ جتنے پروجیکٹس آ رہے ہیں, جتنی یوٹیلیٹیز آ رہی ہیں اور کتنے منتھس تک آئیں گی, تو مجھے لگتا ہے کہ ستمبر سے پہلے ساری آ جائیں گی, ٹھیک ہے. اور ایک آخری سوال
کہ بی لو کی پرائس کیا بی ایف آئی سی کی پرائس تک فیوچر میں جائے گی. آپ خود دیکھ سکتے ہیں بی ایف آئی سی کی پرائس $11 کے قریب ہے. تو بی لو کی پرائس بی ایف آئی سی کی پرائس تک ضرور جائے گی. ٹائم لگے گا, ہر وقت کام میں ٹائم لگتا ہے, ٹھیک ہے. تو ویڈیو یہی تھی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. کچھ بھی پوچھنا ہو کمنٹ میں پوچھ لیں. ابھی کے لیے اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.